अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमदाद सुमरो। दोस्तों, वही हुआ जिसका डर था। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने मुल्क में कोरोना की वबा में तेज़ी आने के बाद अपनी दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया और कह दिया कि जिसने घरों में रहना है रहे, जिसने बाहर जाना है जाए। यानी वो जिसे पंजाबी में कहते हैं ना कि जागदे रहना साडे ते ना रहना। इमरान ख़ान साहब का दावा था कि लोगों ने उनको मैंडेट इसलिए दिया है क्योंकि उनसे पहले वाली हुकूमतों ने कानून की हुक्मरानी पर अमल नहीं किया था। लोगों ने उन्हें कानून की हुक्मरानी के नफाज के लिए मैंडेट दिया। ये दावा था वज़ीर आज़म इमरान साहब का। लेकिन आपको पता है ना, जो सोमवार को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की या जो ब्रीफिंग दी कोरोना की सूरत हाल पर, उसमें उन्होंने क्या कहा? उसमें उन्होंने कहा कि हम एक आज़ाद मुआशरा हैं, हम लोगों को ज़बरदस्ती घरों में बंद नहीं रख सकते, लोगों को साथ मिलाकर ही आगे चल सकते हैं और जो फ़ैसले करने हैं लोगों ने करने हैं। ये है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब का कोरोना के ऊपर एक नया नैरेटिव। पहले आते हैं कि लोगों को साथ मिलाने के लिए आज तक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने क्या किया। जब से कोरोना की वबा दर आई तब से वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब मुसलसल लॉकडाउन की मुखालफत करते रहे। एक ऐसा कन्फ्यूज़ बयानियाँ देते रहे जिससे लोग उलझते रहे। वज़ीर आज़म साहब जब सूबे लॉकडाउन का ऐलान करते तो वज़ीर आज़म साहब सनतें खोलने की बात कर रहे होते, वज़ीर आज़म साहब कुछ और इस तरह की बातें, लोगों के रोज़गार की बातें कर रहे होते और उसमें उसकी वजह उसका नतीजा ये निकला कि जो सूबों ने लॉकडाउन किया उस लॉकडाउन को आम लोगों ने संजीदा नहीं लिया। लोगों ने लॉकडाउन को छुट्टी की तरह देखा, या यूँ कह लीजिए कि दुकानें तो बंद थीं, बाज़ार तो बंद थे, लेकिन लोग जो है वो गलियों में बाज़ारों में फिरते रहे। वज़ीर आज़म साहब ये कहते रहे कि जी लॉकडाउन की वजह से जो लोग बेरोज़गार हो रहे हैं उनको काम करने की इजाज़त दी जाए, सनतें खोल दी जाएं, यानी जो मेहनत कश तबका है वो बाहर निकले, अपने और अपने बच्चों के लिए रोज़ी कमा कर तो लाए, लेकिन साथ ही कोरोना की वबा भी घर लाए और वो अपने ख़ानदान को, अहले खाना को कोरोना के निवाले खिलाए। ये एक नैरेटिव था जो वज़ीर आज़म जिसकी मुकम्मल जो है वो वकालत करते रहे। बल्कि ये कहना ज़्यादा बेहतर होगा कि वज़ीर आज़म साहब की पॉलिसी ये थी कि लोग कमाएं, बेशक वो कोरोना के निवाले ही कमाएं अपने बच्चों के लिए। सूबाई हुकूमतों ने, जैसे मैंने पहले कहा कि जो इक़दामात किए वज़ीर आज़म साहब उनको मुसलसल मुतनाज़ा बनाते रहे। आप सोच रहे होंगे कि मैं ये बातें क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये मैं पहले भी कर चुका हूँ। तो ये बातें अर्ज़ करने का मकसद ये समझाना कि क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब हर रोज़ या हर 3-4 दिन के बाद ऐसी बात कर जाते हैं जिसको समझाने के लिए ज़रा थोड़ा सा पीछे जाना पड़ता है कि इससे पहले वज़ीर आज़म साहब ने क्या कहा था। और अब वज़ीर आज़म साहब ने ये कहा है कि नमाज जो है मसाजिद के अंदर बाजमात अदा की जाए, तरावीह के लिए मसाजिद में इजाज़त होनी चाहिए, जिसके लिए उन्होंने एक मुआहदा जो किया सदर मुमलिकत ने, उसका भी हवाला दिया जो उलमा के साथ, वफाकुल मदारिस के साथ। इससे पहले वज़ीर आज़म साहब ने मुसलसल सूबों को मजबूर किया अपने स्टेटमेंट्स के ज़रिए, अपने बयानात के ज़रिए, जिसके बाद कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और उसके बाद दीगर सनतें भी और दीगर कारोबार भी आहिस्ता आहिस्ता खुलना शुरू हुए। बड़ी मुश्किल से सूबाई हुकूमतों ने जो लोगों को, आम लोगों को, ख़ास तौर पर जुम्मे की नमाज के लिए उलमा और आम लोगों को मजबूर किया या उनको आमादा किया बड़ी मुश्किल से कि वो घरों में अदा करें। लेकिन जैसे ही लोग आमादा हुए तो वज़ीर आज़म साहब का ये नया फरमान आ गया कि मसाजिद के अंदर बाजमात नमाज हो सकती है। तो खान साहब जो मुसलसल ये फरमा रहे हैं कि कोरोना से बचने के लिए लोगों को अपने साथ मिलाना होगा, तो ये सारी दलील, ये बात करने का मकसद ये था कि खान साहब लोगों को मिला नहीं रहे थे, उलझा रहे थे। और अभी भी जब पाकिस्तान में तेज़ी से कोरोना फैल रहा है तो खान साहब लोगों को उलझा रहे हैं। जो दुनिया में ट्रेंड चल रहा है कोरोना का, उसमें यह है कि जहाँ जहाँ कोरोना का ग्राफ नीचे आया वहाँ जो है वो हुकूमतों ने नरमी की। हमारे यहाँ कोरोना का ग्राफ रॉकेट की तरह ऊपर जा रहा है और वज़ीर आज़म साहब उस दौरान जो है वो नरमी कर रहे हैं और सूबों को भी मजबूर कर रहे हैं कि वो नरमी करें। और जिसका नतीजा आप सड़कों पर देख रहे हैं कि कराची से लेकर खैबर तक लोग इस तरह लॉकडाउन के में नरमी के बाद सड़कों पर और बाज़ारों में आपको नज़र आ रहे हैं जिस तरह आम हालात में थे। और ख़ान साहब ये सब कह रहे हैं, वो तशरीह जो फरमा रहे हैं वो आज़ाद मुआशरे की तशरीह फरमा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम एक आज़ाद मुआशरा हैं, लिहाजा हम लोगों को मजबूर नहीं कर सकते। तो बातें हैं आज़ाद मुआशरे की तशरीह के ऊपर।
پہلی بات کہ معاشرے جو بنا کرتے ہیں وہ آئین، قانون اور اقدار کی بنیاد پر بنا کرتے ہیں، ریاست اور قانون کی حکمرانی اور قانون کی عملداری پر بنا کرتے ہیں۔ جن معاشروں میں یہ عوامل نہ ہوں وہ معاشرے نہیں ہوتے، جنگل ہوتے ہیں، اور جہاں جنگل کا قانون ہو اس کو معاشرہ نہیں کہا جاتا، آزاد معاشرہ ہونا تو دور کی بات ہے۔ تو معاشرے جو ہیں، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ریتی رواج اور قانون اور دستور کی بنیاد پر کھڑے ہوتے ہیں، تو آزاد معاشرہ تو ہونا، جو آزاد معاشرے جن کی مثالیں خان صاحب پچھلے 24 سالوں سے دیتے رہے، ان آزاد معاشروں نے اپنے شہریوں کو ریاست کی طاقت کے ساتھ، ریاست کے قانون اور ریاست کی عملداری کے ساتھ اس وبا سے محفوظ رکھنے کے لیے گھروں میں بند رکھا ہے۔ اور ان آزاد معاشروں میں جو حکومتیں کرتی آ رہی ہیں، خان صاحب کی حکومت کورونا سے پہلے تک اس کے الٹ کرتی رہی ہیں۔ یورپ اور امریکہ کی جن کی مثالیں دے دے کر خان صاحب نے اپنی پوری سیاست کی، ان ممالک میں میڈیا پر پابندیاں نہیں ہیں، وہاں پر اپوزیشن کو بیانات کے بعد اٹھا کر جیلوں میں نہیں ڈالا جاتا، لیکن خان صاحب ان آزاد معاشروں کے الٹ چلتے رہے۔ آج جب کندھوں پر جو ذمہ داری ہے وہ ادا کرنے کا وقت آیا ہے، تو ہمارے وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آزاد معاشرہ ہیں، لوگوں کو گھروں میں بند نہیں کیا جا سکتا۔ اور یہ واضح اعلان جو ہے، یہ اعلان جس کو میں دستبرداری سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کے کاندھوں پر ذمہ داری ہے کہ وہ اس وقت لوگوں کا روزگار بھی بچائیں اور لوگوں کو وبا سے بھی بچائیں، بھوک سے بھی بچائیں اور وبا سے بھی بچائیں۔ مگر خان صاحب کر کیا رہے ہیں کہ صنعت کاروں کے حوالے کر دیتے ہیں کہ آپ کی مرضی وہاں جو فیصلہ کریں، دکانیں تاجروں کے حوالے کر رہے ہیں کہ وہ آپ جو مرضی فیصلہ کریں، اور مساجد جہاں پر سے پھیلاؤ کا زیادہ امکان ہے ان تینوں جگہوں سے، ان کو وفاق المدارس یا علماء کے حوالے کر رہے ہیں۔ تو پھر حکومت کا کام کیا ہے؟ بنیادی سوال یہ ہے۔ آزاد معاشرے کے نام پر کیا خان صاحب اس طرح دستبردار ہو سکتے ہیں؟ جو فیصلہ، جس معاہدے کی خان صاحب نے جو حوالہ دے رہے ہیں، وہ معاہدہ جو صدر مملکت کے ساتھ ہوا، اس معاہدے کی ایک بڑی شق ہے جو بڑی دلچسپ ہے، جو زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے، وہ یہ ہے کہ اس معاہدے میں یہ کہا گیا ہے کہ جو 50 سال سے زائد عمر کے لوگ ہوں گے وہ مساجد میں نہیں جائیں گے، باجماعت نماز ادا نہیں کریں گے، یا ان کو تنبیہ کی گئی ہے، ان کو کہا گیا ہے کہ وہ اوائڈ کریں مساجد میں جانے سے۔ اور معاہدہ کرنے والے سارے کے سارے بشمول صدر مملکت 50 سال سے زائد کے ہیں۔ اور سب سے اہم نقطہ جو اٹھایا جا رہا ہے وہ یہ کہ جو بندہ مزدوری کرنے جائے گا فیکٹری کے اندر، نوجوان، جو بندہ مسجد میں نماز پڑھنے جائے گا، جو بندہ دکان پر کام کرنے جائے گا، جب وہ واپس گھر آئیں گے تو ان کے گھر میں جو 50 سال کے لوگ ہیں وہ ان سے کیسے محفوظ رہ سکیں گے؟ جو دنیا جہان، جو WHO نے بھی آج کہا ہے، کل کہا ہے، اور روزانہ ان کی ایک جو ایک وارننگ جاری ہو رہی ہوتی ہے، وہ یہ ہوتی ہے کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کا بھی وقت نہیں آیا۔ جو ممالک لاک ڈاؤن میں نرمی کریں گے وہ ممالک جو ہیں وہ خطرے سے کھیلیں گے اور کورونا وہاں پہ کا پھیلاؤ بڑھ جائے گا۔ مگر ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ اس کے الٹ چل رہے ہیں اور دلیل دے رہے ہیں آزاد معاشرے کی۔ اب آتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب سمجھ رہے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ جو SOPs بنائے گئے ہیں یا جو بنائے جا رہے ہیں، چاہے مسجد ہو، چاہے صنعت ہو، انڈسٹری ہو، چاہے وہ دکانیں ہو، وہاں پر لوگ اس پر عمل درآمد کریں گے۔ تو خان صاحب ذرا اپنی کابینہ کے اندر دیکھ لیں، ان کے ایک وزیر صاحب جو ہیں راشن تقسیم کرنے کے نام پر ریلوے اسٹیشن پر جلسہ کر دیتے ہیں۔ ایک ان کے وزیر، ایک ان کے گورنر، اور کئی گورنر جو ہیں ان کے، وہ لوگوں کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اور احساس پروگرام کا فرق سمجھانے کے لیے اجتماعات اکٹھے کر رہے ہوتے ہیں۔ جب وزیر اعظم صاحب کی اپنی کابینہ، اپنے گورنرز قانون کو، SOPs کو پاؤں تلے روندیں گے، تو پھر وزیر اعظم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ عام لوگ جو ہیں وہ ان کے بنائے ہوئے SOP کے اوپر یا حکومت کے بنائے ہوئے ضوابط کے اوپر یا حکومت کی دی ہوئی جو لائنز ہیں ان کو فالو کریں گے اور اس کو نہیں توڑیں گے؟ یہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ملتان میں جو ہمارے وزیر خارجہ صاحب ہیں وہ ایک تھانے پر جاتے ہیں، ایک مجمع ہوتا ہے ان کے ساتھ، ایک جلوس سی شکل ہوتی ہے، اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی انتہائی سنجیدہ اور زیرک سیاستدان ہیں، وہ جاتے ہیں تھانے پر جائز یا ناجائز ایسٹیشن کو دھمکی لگانے، لیکن وہ بھی وہاں پر سماجی دوری اور حکومت کے جو اصول ہیں سماجی دوری یا اس کے کورونا سے بچنے کے لیے جو طے کردہ اصول ہیں دنیا جہان میں، ان کی وہ خلاف ورزی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو کیسے وزیر اعظم صاحب یہ توقع کر سکتے ہیں عام لوگوں کے ساتھ کہ وہ جو ہے وہ فالو کریں گے ان رولز کو؟ اب آتے ہیں وزیر اعظم صاحب نے جو فرمایا کہ لوگوں نے فیصلے کرنے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ وزیر اعظم صاحب، بحرانوں میں، وباؤں میں قومی فیصلے گلی میں نہیں ہوتے،
قومی فیصلے گلی گلی شہر شہر بازاروں میں اور صنعتوں میں نہیں ہوتے، قومی فیصلے ایوانوں میں ہوتے ہیں۔ قومی فیصلے وہ کرتے ہیں جن کو مینڈیٹ دیتی ہے قوم، اور قوم مینڈیٹ اس لیے دیتی ہے، آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ کے پاس مینڈیٹ ہے اور قوم نے آپ کو یہ مینڈیٹ دیا ہے اپنی قیادت کرنے کا، تو جناب یہ وقت ہے فیصلے کرنے کا، مشکل فیصلے کرنے کا۔ جب مشکل فیصلے آتے ہیں تو پھر آپ قوم کے اوپر کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ اور گلی گلی جیسے میں نے پہلے کہا کہ فیصلے نہیں ہو سکتے۔ اگر یہ فیصلہ صنعتیں کھولنے کا فیصلہ اگر صنعت کاروں نے کرنا ہے، چیمبر آف کامرس نے کرنا ہے، اگر بازار اور دکان کھولنے کا فیصلہ محترم وزیر اعظم صاحب انجمن تاجران نے کر رہا ہے، اگر مساجد کے اندر کورونا سے بچنے کے لیے جو اقدامات ہیں ان کے اگینسٹ کیا ہونا ہے یا مساجد کس طرح کھلنی ہے، اگر یہ فیصلہ اور صوبائی حکومتوں کے اگینسٹ جا کر یہ فیصلہ اگر آپ کی حکومت وفاق المدارس کے حوالے کرتی ہے، تو جناب آپ کیوں بیٹھے ہیں کرسی پر؟ کیا آپ کو چندہ اکٹھا کرنے کے لیے بٹھایا گیا ہے؟